السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آگ فروٹ کی مارکیٹ میں آئے تھے تو کس طرح عربی جو ہے اپنے رشتہ گھر میں جاتے ہیں تو کس طرح فروٹ لے کے جاتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھ لو جی, یہ جب اپنے رشتہ گھر میں جاتے ہیں نا تو اس طرح لے کے جاتے ہیں. یہ عرب دبئی میں, یہ دیکھ لو ہم کیا کرتے ہیں, شاپر میں ڈال کے کسی گھر جا رہے ہیں اٹھا کر لے کے جا. یہ دیکھو تو یہ دیکھو, یہ اس بھائی نے ماشاء اللہ یہ اس کو ترتیب دیا. ایسے جب کسی گھر میں مہمان جاتے ہیں نا تو ایسے لے کے جاتے. کیا کیا کتنے فروٹ لگے ہوئے ہیں اس میں, کتنے فروٹ تقریباً کتنے ہیں؟ 10 فروٹ ہیں, 15 فروٹ لگائے اس میں بھائی جان نے. 15 فروٹ کا ایک یہ بنایا ہوا ہے. یہ ٹوکری دیکھیں کیسی اسپیشل ٹوکری ہے اس کے, یہ گفٹ بنایا انہوں نے. کیلے کچے ہوئیے گا, ہاں